सर बाद एक बात की जाती है अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, आप भी उसके ऊपर काफी एम्फेसाइज करते हैं, एग्जांपल्स भी देते हैं कि वो बच्ची को उठा रहा हुआ फजर पढ़ने जा रहे हैं, बिल्कुल ठीक है सर। लेकिन सर एक बहुत सी बारीक सी लाइन आ जाती है कि मारूफ को और मुनकर को डिफाइन कौन करेगा, मैं करूंगा, आप करेंगे या हमारी स्टेट करेगी। इसके रिलेटेड बहुत सारी चीजें जो है लिटरेचर में हमारे मिलती हैं कि कोई कहता है कि जी नहीं हम खुद डिफाइन करेंगे। अगर हम खुद डिफाइन करेंगे तो उसमें वो जो एक्सट्रीमिज्म वाला पहलू है जो कि हमारे मुल्क स्पेशली पाकिस्तान के अंदर तो बहुत ज्यादा है, यानी कि एक बात मेरे लिए नॉर्मल होगी दूसरे के लिए वो काफी सफर की जाएगी। जिसके रिसेंटली केसेस हमारे मुल्क में काफी सारे हैं, वो श्रीलंकन बेचारा मार दिया है और आए दिन जो है इस बेस पे कत्ल होते हैं, विशाल खान कत्ल हुआ, डिफरेंट चीज होती है, ठीक है जी। तो उसको बेसिकली कौन डिफाइन करेगा, ये बेसिक क्वेश्चन है। और इसके रिलेटेड ही दूसरा क्वेश्चन था हदीस मुबारका का, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारका है कि हम ने फरमाया कि गुनाह वो जो तुम्हारे दिल में खुटके और तुम इस चीज से आर महसूस करो कि लोगों को पता लग जाए। तो सर इस हदीस मुबारका से आपने अक्सर आप कहते हैं कि हमने हदीस से फिलॉसफी लेनी है, तो इस हदीस मुबारका से अगर हम फिलॉसफी लेते हैं तो वो तो हमें एक सब्जेक्टिव मोरालिटी की तरफ ले जाती है रादर देन ऑब्जेक्टिव मोरालिटी। और एक माशरे के अंदर एक चीज डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखी जाती है, जैसे पाकिस्तानी माशरे में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के कंसेप्ट को अच्छी नजर से नहीं देखा जाता, लेकिन हम मतलब जो लोग रिलेशनशिप में है वो इस चीज को छुपाते हैं। लेकिन अब वेस्टर्न कल्चर में चले जाए वहां पर ओपन है, तो वहां पर क्या ये गुनाह नहीं रहेगा? तो इसको जरा एलैबोरेट कर दीजिएगा अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर वाले को, कि वो डिफाइन कौन करेगा। दूसरी ये आपको रीजन बात करेगा। थैंक यू सर। देखिए पहले तो फितरा का जो कॉन्सेप्ट है ना, इस्लाम ने बहुत सेंट्रलाइज्ड कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। वन ऑफ द टेनेट्स ऑफ द कोर ऑफ इस्लाम। कोर का मतलब है जिस चक्के के गिर्द घूमना है, ठीक है। ये माइक्रोफोन म्यूट कर दीजिएगा, कैसे करते हैं? मैंने किसी को होस्ट बनाया हुआ है, कैसे म्यूट करते हैं? मुझे कुछ सिखा देंगे कि म्यूट? चलें। तो फितरा का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये सेंट्रलाइज्ड इन इस्लामिक फिलॉसफी है। कुरान पाक ने और हदीस ने और सीरा ने तीनों अलग अलग तफसील हैं हमारे पास कि बुराई क्या है, गुनाह क्या है, ठीक है। लिस्टों की लिस्टें हमारे पास, और अल्लाह ताला ने तो कुरान पाक में कोई कसर नहीं छोड़ी हुई। नबी इस्लाम ने तो अप्लाई करके दिखाया कि किस तरीके से आपने देखना है कि क्या चीज़ गलत है, क्या चीज़ बुराई है। फिर जब आप इस्लाम की अंदर हुदूद को पढ़ते हैं तभी आपको पता चल जाता है कि यार कोई ऐसे गुनाह बचा ही नहीं था जिसके ऊपर कोई हद, कोई सजा नाफिज ना की गई हो। सो इट्स वन ऑफ दोस थिंग्स जो कि फितरा के अंदर से उस कोड को डी कोड किया गया है। कुरान पाक में फितरा को डी कोड किया गया है, हदीस में, सीरा में फितरा की तमाम तरह एप्लीकेशंस हैं। सो जो चीज़ आपको अपने घर वालों के लिए बुरी लगे, अपने लिए बुरी लगे, और लोगों के लिए वो आप कह रहे हो खैर है, समझने की कोशिश करें। यहाँ से आप समझ आ रही है आपको कि क्या चीज़ ऐसी है जो कि गलत है। अब रही बात रिलेटिव मोरलिज्म कि जो दिल को बुरा लगे तो वो ठीक है, जो दिल को ना बुरा लगे तो वो ठीक नहीं है। ये अल्लाह ताला के नबी इस्लाम ने ईमान के बाद के मामलात बताए हुए कि एक बंदा ईमान के एक लेवल पे आए उसको कहा है, वरना काफिरों के तो दिल में ही खटकते थे नबी इस्लाम, समझ रहे? इस तरीके से तो नहीं आप कहेंगे हर इंसान को आपने मीटर दे दिया कि बस तू जो मर्जी कर, तू काफिर है, तू बेशक अल्लाह का दुश्मन है, तेरे दिल में अल्लाह खटक रहा है तो तू अल्लाह ही गलत है, नाउज़ इस तरीके से तो नहीं आपने जनरलाइज कर देना। सो आपने पहले उस ईमान के लेवल के ऊपर आके हदीस कॉन्टेक्स्ट, उस कॉन्टेक्स्ट को पकड़ती है कि मोमिनीन को अल्लाह ताला ने। रही बात क्वेश्चन था वो इससे रिलेटेड था कि देखिए वो आपकी जो बात आप कह रहे हैं ना कि इस्लाम के अंदर क्लियर है, इस्लाम के अंदर तो क्लियर है कि मारूफ क्या है और मुनकर क्या है। मैं बेसिकली बात कर रहा था हमारा इस वक्त जो सोसाइटी का स्ट्रक्चर बन चुका है कि देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि एक चीज ये कहना कि वसल्लम वफात पा गए हैं मेरे नजदीक ओके होगा, लेकिन पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के नजदीक ये गुस्ताखी है और वो मेरी गर्दन उसी वक्त उतारने के वो सवाब समझेंगे, ठीक है। तो ऐसे माहौल के अंदर, इस पर्सपेक्टिव के अंदर रहते हुए अगर हम ये कहेंगे कि आम बंदा जो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के लिए तलवार उठा लेगा, जिस तरह हमारे कुछ तंजीमें हैं वो टोके उठा के फिर रहे हैं कि जी हम कल गर्दन काट देंगे जिसने ये बात की, तो ऐसे माहौल के अंदर, ऐसे पर्सपेक्टिव के अंदर, इस तरह के चीजों के अंदर अगर हम लोगों को अलाउ कर देंगे जी आप फैसला करें, लेकिन ना फिर इस्लाम के अंदर प्रॉपर सिस्टम है, काजी का निजाम है, अदालतों का निजाम है, वहां पर ये जस्टिफाई होगी फिर जाके आगे चलेगी। उस दिन आप ही हदीस मुबारक सुना रहे थे कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला का वाक़या था, सॉरी, कि हजरत उमर जो है तलवार निकाल के कहते कि जो है ज़िना करने वालों को मैं भी कत्ल करता हूं, तो हजरत अली ने रोक दिया कि नाम भी ना बताइएगा, अगर 4 बंदों ने नहीं देखा तो वो नहीं होगा। तो इस तरह अगर मेरे सामने किस तरह का केस आता है और 4 गवाह नहीं होते और मैं कहता हूं नहीं कि मेरे हाथ में अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की छड़ी है, मैं तो उसको सजा दूंगा ही दूंगा, इस पर्सपेक्टिव से मैं बात कर रहा हूं। मैंने इसलिए कहा आपसे कि सबसे पहले तो ये शऊर बनाना बहुत जरूरी है यूथ का, कि आपने जड़ सही पकड़ी थी कि मुनकर है क्या, ठीक है। तो काफी सारे ऐसे मामलात हैं जो इस्लाम में गुनाह नहीं है मगर पाकिस्तान में गुनाह है। तो सबसे पहले तो ये शऊर इस्लाम के लेवल पे बनाना पड़ेगा ना। पाकिस्तान के लिहाज से तो सब ट्रेंड है, हर बंदा अपने अपने माशरे, अपने अपने सेक्टर में ट्रेन है कि पाकिस्तान के लेवल पे क्या चीज़ मायूब और गुनाह है। असल में तो अल्लाह ने बताया ही नहीं है कि वो गुनाह है। और समझने इस बात को, ये एक और रीजन आप दे रहे हैं कि इस्लाम की तरफ लौटाया जाए मुसलमानों को, बच्चों को, स्पेशली यूथ को, कि ऐसी चीजें अल्लाह ने अलाउ की हुई हैं तुम्हें कि तुम, अगर तुम्हें पता चले, तुम समझो कि ये यूरोपियन सोसाइटी है
ایسی بھی چیزیں الاؤ ہیں اسلام میں, اور ایسی چیزیں الاؤ نہیں کی ہوئی اور سختی سے منع کی ہوئی ہیں کہ تم پاکستان میں بھی نہ سروائیو کر سکو, پاکستان میں الاؤ ہیں وہ, ٹھیک ہے. سو یو ہیو ٹو گیٹ, تو میں نے اس لیے کہا نا ٹرائی فیکٹر, نالج, اسکل اینڈ ایٹریبیوٹس. یہ جو میں نے آپ کو لیڈرشپ کی چھڑی بتائی تھی نا, یہ ساری کی ساری بیس کرتی ہے کہ آپ نے پہلے نالج لی ہوئی ہے کہ کیوں یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. ہمارے تو پاکستان کیا اس وقت دنیا میں کسی بھی ملک میں اسلام کے نالج سیٹ کو کہیں پہ ڈسکرائب ہی نہیں کیا جاتا. اس کو ریفر کرنا تو تب ہوگا جب پتا ہوگا کیا ہے. میں نے لا ہی نہیں پڑھا تھا, میں لائر کیسے بنوں گا. سو بالکل اس طریقے سے اسلام کے اگر آپ نے نالج سیٹ جس میں سیرہ اور قرآن ہے, ٹھیک ہے, آپ نے حدیثیں ریفرنس مٹیریل نہیں بھی پکڑی, آپ محدث نہیں بھی بن رہے, کوئی بات نہیں, سیرہ از انف کہ جو قرآن پاک کے فلسفے کو آپ ریفرنس ڈاکومنٹ کے طور پہ لے سکتے ہیں کہ نبی اسلام نے کس موقع پہ کیا کر کے دکھایا. اب ایک پورے کے پورے اسکول فارغ, زیرو, کوئی سیرہ کا نہیں, کوئی قرآن کا کوئی علم نہیں, کالج فارغ, کوئی قرآن نہیں, کوئی سیرہ نہیں, یونیورسٹیز فارغ, تو پھر مریں گے لوگ, پھر یہ سیال کوٹ والا بندہ مرے گا ہی مرے گا. آپ ایک جائی گینگسٹر ول کے اندر رہے ہیں جن کے اپنے کوڈ ہیں, تو آپ کو وہ کوڈ سمجھنے پڑیں گے کہ بھئی یہاں پہ کہتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان ہیں, مگر یہ مسلمان نہیں, یہ خاص کوڈ میں رہتے ہیں, ان کا ایک اسٹریٹ کوڈ ہے, ایک لیونگ کوڈ ہے جس کے اندر یہ بندہ مارنے کی بھی کیپیبلٹی رکھتے ہیں. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یار یہ کیا چیزیں, کیا چیزیں الاؤ ہیں, کیا چیز نہیں. وہاں پہ اگر آپ آ کے یورپین فلاسفی بھی کوٹ کر رہے ہو اور اسلامک فلاسفی کوٹ کر رہے ہیں, دونوں جگہ پہ آپ جان کے خطرے میں سمجھ. ابھی یہ جو توہین رسالت کے اوپر فتویٰ لگا رہے ہیں کہ جس نے وہ شہباز شریف کو مسجد نبی میں چورا لگے ہوئے تھے, کس لیول کے اوپر کنفیوز ہو گئے ہیں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بیسس کیا تھی, کس بیس کے اوپر اسلام کہتا ہے یہ منکر ہے. سمجھ رہے ہیں, اسلام نے کہا ہے کہ یہ کام نہیں, اتنا بڑا چانس لے رہے ہو کہ نبی اسلام کے حجرے کے پاس جا کے چیخے مارنا شروع کر دیا تم نے. قرآن کے پاک کی آیت ڈائریکٹ ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نبی اسلام خود موجود ہیں, یاد رکھیے گا, مگر آپ چانس کیسے لے سکتے ہیں کہ مسجد نبی میں جا کے آپ شہباز شریف پہ غصہ اتار لیں. مطلب آپ اپنے گناہ نہیں وہاں پہ نوٹ کریں. ہم سے بڑا کوئی خود چور ہے, مسجد نبی میں جا کے تو بندہ شرم کے مارے, میرے استاد کہتے ہیں 2 دفعہ جا چکے ہیں اور ستون کے پیچھے چھپ کے واپس آ گئے, حجر مطلب روزہ مبارک کی کا دیدار نہیں کر سکے کہ میں فیس کیسے کروں گا اپنے نبی کو. یہ یہاں پہ وہاں پہ بیٹھ کے اپنے آپ کو اس کبر میں بیٹھے ہوئے تھے یہ پی ٹی آئی والے کہ جیسے یہ چور نہیں ہیں, یہ گناہ سے پاک ادھر گئے ہوئے ہیں, نعوذ باللہ. اور وہ شہباز شریف چور ہے, شہباز کس چیز کو سیٹسفائی کر رہے ہیں آپ, کس چیز کو سیٹسفائی کر رہے ہیں. میں آپ کو خالی بیسس بتا رہا ہوں کہ ایک مسلمان اپنے آپ کو کون سے پرزم سے دیکھتا ہے. صرف نبی علیہ السلام کے, ہمارے پاس دوسرا کوئی پرزم نہیں ہے. ہم تو کسی صحابی کے پرزم سے بھی نہیں دیکھ سکتے اپنے آپ کو, ہم صرف نبی علیہ السلام کے پرزم سے اپنے آپ کو میجر کرتے ہیں کہ کتنی کمی کوتاہی ہے میرے اندر, کیونکہ میرا ایک ہی سانچہ ہے بس, میرا نبی. سو اب اب اسٹوڈنٹ بھی مریں گے توہین رسالت پہ, مسلمان بھی مریں گے تو غیر مسلمان بھی مریں گے. جب کہ ایسی سوسائٹی جس کے انٹرنل اسٹرکچر کے اندر اتنا زیادہ پرابلم ہو, وہاں پر یہ بات پبلکلی کرنا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں نے کرنا ہے, تو ڈونٹ یو تھنک کہ ایک تھوڑا ارلی اسٹیپ اس کو کہہ سکتے ہیں ہم لوگ کہ سب سے پہلے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, اس کے بعد لوگوں کو اس پرسپیکٹو پہ لے کے جائیں کہ آپ نے خود کھڑے ہو کے یہ کچھ کرنا ہے. دونوں میں پہلے ہی کہا کہ نرسری کی کلاس میں آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی پیش کروں گا, ان کو بتاؤں گا بیٹا آپ نے 16 سال بعد یہ پڑھنی ہے, تو ان کو کبھی سمجھ نہیں آئے گی, وہ اس پہ ایکسٹریمزم میں جائیں گے, وہ فزکس سے نپنا شروع کر دیں گے. اسی طرح اسلام کے سب سے پہلے اگر ہم ان چیزوں کو ڈیفائن کریں, لوگوں کو علم کی طرف لے کے اس کے بعد اگلے اسٹیپ پر جائیں, تو یہ نہیں ٹھیک ہوگا. یہ بھی ایک طریقہ ہے جو آپ کا پرسپیکٹو, اور دوسرا پرسپیکٹو سمجھ لیں کہ میں کس سوچ کے تھرو یہ والا رسک لیتا ہوں. جو بڑا رسک ہے نا وہ دوسرے والے طریقے میں, آپ والے طریقے میں بڑا والا رسک ہے. کیوں؟ کیونکہ اس وقت کی جو پولیٹیکل فورس اسلام کے اوپر اپلائی کی جا رہی ہے وہ لبرل لیفٹسٹ سے نہیں آ رہی, وہ رائٹسٹ سے آ رہی ہے. اور سمجھیں, رائٹ ونگ یہ فورس اپلائی کری جا رہا ہے کہ ون نہی عن المنکر کام نہیں ہے ہمارا, اور تزکیہ نفس پہ لے کے جا رہا ہے. نظام ہمارا کام نہیں ہے, یہ کوئی مودودی ٹائپ کا یا کتب ٹائپ کا, القاعدہ ٹائپ کا, کوئی پتہ نہیں کیا, کوئی انہوں نے 2 نمبری کھولی ہے, مدرسہ دہشت گردی پھیلا رہا ہے. یہ مولوی کہہ رہے ہیں, لیفٹ ونگ والے کو تو پتہ ہی نہیں نا اسلام کا, تو نہ وہ امر بالمعروف بول سکتا ہے نہ وہ ون نہی عن المنکر. ان کی تو تھیوریٹیکل بیس ہی یورپین فلاسفرز ہیں, اس کو چھوڑ دیں اس وقت. میں جب مسلمانوں سے کسی بھی لیول پہ یوتھ پہ بیٹھتا ہوں نا کہ امر بالمعروف اکیلا نہ کر دینا, ون نہی عن المنکر کرنا, بیکاز اللہ تعالیٰ نے جس جگہ پہ یہ پلیس کی ہے نا, فلسفے میں آیت, اللہ تعالیٰ نے کمپیریزن ڈرا کیا ہے پولیٹیکل سسٹمز کا. غور سے سمجھیں اس بات کو. یہ پولیٹیکل ایکٹیویزم کا ہی تقاضا ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو صحیح پیڈسٹل کے اوپر پلیس کریں. اللہ تعالیٰ نے کب کہا ہے امر بالمعروف ون نہی عن المنکر؟ سوچیں صحیح کس کانٹیکس میں کہا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ تمہارے میں اور باقی کی تمام امتوں میں نے فرق ڈال دیا. یہ لوگ امر بالمعروف کے پی ایچ ڈیز ہیں, اسکالرز ہیں, یہ کر کے دکھا چکے ہیں, مگر یہ کام نہیں ہے مسلمان. اس از ناٹ بٹ مسلم آئیڈینٹی از, مسلم آئیڈینٹی از. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ میں نے تمہیں بہترین کیسے کر دیا ہے کہ تم امر بالمعروف بھی کرتے ہو اور ون نہی عن المنکر بھی کرتے ہو, یہ اکٹھے چلتے ہو. اب بڑا چانس یہ تھا کہ اگر سارے مولوی یہ دونوں کام بتا رہے ہوتے اور ایجوکیٹ کر رہے ہوتے, اور لیفٹسٹ بے شک کہہ رہا تھا نہیں یہ سب فرسودہ بیان ہے, کچھ ایسا نہیں ہے, ہم قرآن کو بھی نہیں مانتے, کہہ رہا ہوتا, تو میں کہتا ٹھیک ہے یار, ایک پورا ونگ ہے جو کہ ایک فرنٹ سنبھالے ہوئے ہے, لیٹس ایجوکیٹ دیم آن دی ادر بیسکس. مگر میرا اصل میں مسئلہ پتا کیا ہے کہ مسجد سے
वन नहीं मुनकर उठा लिया गया है. आप सबको पता है, हम सबको पता है. क्यों? वो हमें पता है वो क्यों उठाया हुआ है. वो दरबार का मुल्ला बैठा हुआ है इधर, वो जो भी करने की कोशिश कर रहा है. अब मुझे पता है कि यूथ ने अगर इस्लाम की तरफ जाना है ना, तो वो सूफी इस्लाम की तरफ चला जाएगा. बेस्ट केस सिनेरियो, वर्स्ट केस सिनेरियो फिर वो किसी और लिबरल इश नेशन ऑफ इस्लाम की तरफ चला जाएगा जो 50% मुस्लिम है, 10% मुस्लिम है. द बिगर फाइट वाज कि अगर सबको पता चली जाएगा कि लेफ्ट वाले जो है वो इस्लाम को नाम भी नहीं लेते, एलर्जी के इस्लाम से, तो अल्लाह का निजाम की फाइट के लिए सबसे पहले किससे लड़ाई करूं? मेरा असली दुश्मन कौन है? मेरा असली दुश्मन हुआ जो कुरान पाक हाथ में पकड़ के दो नंबरी कर रहा है, वो नहीं जो कहता कुरान को नहीं मैं मानता. समझ रहे? मैं मिसाल दे रहा हूं, वो देनी तो नहीं चाहिए, बल्कि नहीं देता मैं. ये पीटीआई नवाज शरीफ से जरा दूर ही रखें इस बात को. मगर आप मेरी बात समझने की कोशिश करें कि अनलेस आई प्रूव टू द यूथ की आइडेंटिटी क्या है, और साथ साथ मैं ये बता रहा हूं कि भैया बात सुने, आपने कल को उन पोजीशंस में जाना है जहां पे आप इन्फ्लुएंस एंड पावर दोनों एंजॉय करेंगे. मेरी मजबूरी भी है और मेरा शौक भी है कि आप ही बनेंगे, क्योंकि मैं तो समझ चुका हूँ. आपने ही सेनेटर्स बनना है, आपने ही पुलिस में जाना है, आपने ही आर्मी में जाना है, आपने ही पॉलिटिक्स में जाना है. बच्चे उन्होंने नहीं बढ़ाना है, तो उनको ये ना हो कि उनको कंफ्यूज लिबर्टी दे दूं मैं, रादर देन फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी जरूरी. ये रिस्क है जो आप कह रहे हैं कि इस वक्त जो एक्टिविज्म पहुंचेगा यूथ के थ्रू, वो गली मोहल्ले में जाके अपने आप को काजी और खुदा बना देंगे और खुद फतवे देके खुद ही फायदा उठाएंगे. तो नहीं, ऐसा बहुत प्रोबेबिलिस्टिक डायग्राम है कि इसका चांस बहुत कम है. मगर इसका चांस बहुत ज्यादा है कि वो फिर वही वाले इस्लाम के ऊपर आएंगे जो कि पाकिस्तानी बाबों ने हमें पहुंचाया कि भैया बस पूजा पाठ इस्लाम है. बड़ा रिस्क, खुद सोचें क्या था. सो आई टुक अ कैलकुलेटेड रिस्क हियर कि ये ना हो कि मैं भी वही वाली गलती करके रखे. मैं इमरान खान की तारीफ क्यों नहीं करता? आई लव दैट गाय, आई स्वेयर टू गॉड आई लव दैट गाय. मैं 2-3 दफा मिला हूं, मैंने उसके साथ काम किया हुआ है. उसकी टेलीथॉन में, हमारी कंपनी में हमने पैसे इकट्ठे करने से, फिर 2-3 दफा और भी मिला हूं. मैं क्रिकेट खेलता था. मैंने एब्सोल्यूट लव दिस गाय. मगर मैं उसकी कभी भी पीटीआई के अंदर या उसकी काविशों की तारीफ, पता है मैं क्यों नहीं करता? बिकॉज उससे डेमोक्रेटिक सिस्टम रिकॉग्निशन के तौर पर नीचे जाता है कि ये भी एक ठीक सिस्टम है. समझ रहे? दिस इज व्हाई आई एम लाइक, नहीं फिलोसॉफिकली करप्ट है बंदा, जो मर्जी मैं कर लूं, इसका फलसफा करप्ट है. आई एम सॉरी. बाकी लोग तो जाहिरी ईवल है ना, ये नवाज शरीफ, जरदारी वगैरह, ये जाहिरी ईवल है. तो शायद समझ आती है, इनके तो अपने बच्चों को भी पता होगा बाप 2 नंबर हमारा, ठीक है. मगर ये जाहिरी शर्त नहीं. इसलिए मैं बताता हूं कि भाई बात सुने, फलसफे में करप्शन ना ले आना. अच्छा बंदा है यार, आई वुड लव टू मीट एंड हैव डिनर विद दिस गाय, बट आई एम नॉट गोना बी लाइक हां आई फॉलो यू, बिकॉज़ देन आई फॉलो द सिस्टम. माय गेम प्लान इज सिंपल. 2 नस्लें राइट, दोनों ही हमारे खिलाफ इस वक्त चल रहे हैं. प्रेजेंट एरा के अंदर हमारे सोशलिस्ट हो गए या कैपिटलिस्ट हो गए, लेफ्ट राइट दोनों विंग्स हमारे खिलाफ. मतलब कि हमारा जहाज जो है पाकिस्तान का, उसके दोनों विंग्स जो है वो इस वक्त क्रैश कर चुके हैं. तो इस जहाज को बचाया कैसे जाए? फिर वो हम सोशलिस्ट वाला काम कर लें कि हम यहाँ पर डिक्टेटरशिप लगा दें? नहीं, बेशक बात सुने, मैं ना डेमोक्रेसी के थ्रू भी मुझे एक % चांस लगता है कि अगर पहला स्टेप डेमोक्रेसी भी लेना, मोमिनीन बच्चे उठ के, फिलोसफर्स बच्चे उठ के, बड़े होके, मोमिनीन ईमान और बिहेवियरल एट्रीब्यूट्स लेके अगर डेमोक्रेसी के थ्रू भी आ गई ना, तो पहला स्टेप. मैं मुर्सी के क्यों खिलाफ था? जब उसको मिल गई थी ना, मुर्सी ने 50 हुफाज कराम पार्लियामेंट में भर लिए थे ना इजिप्ट के, अगला स्टेप लेने से पहले उसने 2 नंबर कर दी, क्योंकि इंटिमिडेट हो गया था. वो मरना ही तो था उसने, हम सबको पता मरना था. और मरने से पहले उसकी इतनी उम्र थी. इसके ऊपर कौन सा लेवल था तूने जाना है? अब तो बन गई, तुझे पावर दे दी, तो लगन निजाम नाफिज कर, कोई मसला नहीं. लोग अट्रैक्ट होंगे, टेंशन वाले. शुरू में वावेला मचेगा कि हाय शरिया, हाय शरिया. पता चलेगा यार सब के सब महफूज हो गए हैं, तो लोग इस तरफ इजिप्ट की तरफ भागेंगे. मैं भी यही कह रहा हूं कि पहली नस्ल हमारी, पहली जो इस वक्त बच्चे हैं, उनको अगर हमने ये ट्राइफैक्टा एट्रीब्यूटल स्ट्रक्चर दे दिया, फलसफा और इंटेलेक्चुअल कोर महफूज कर दी उनकी, और आइडेंटिटी क्लियर कर दी, और एट्रीब्यूट्स बनाने की तरफ पहली जज्बे की, तो उनकी अगली नस्ल बेशक डेमोक्रेसी के थ्रू ही पहुंच जाए. याद रखिएगा, ये कॉमन सेंस की बातें बता रहा हूं मैं, रॉकेट साइंस नहीं किया. फसाद दहाने पे खड़ा है पाकिस्तान की. स्ट्रीट फाइट, ब्लड शेड दहाने पे खड़ा है. ये इंसान की इनसेचेबल डिजायर, जिसको पुश किया जा रहा है. अल्लाह ना करे कि फसाद हो, मगर पैटर्न साफ बता रहा है कि मेजर ब्लड शेड अभी होना है पाकिस्तान में. पैटर्न साफ बता रहा है. इतनी कोई साइकोलॉजी पढ़ने की या न्यूरोलॉजी पढ़ने की जरूरत नहीं है. बेसिक पैटर्न एनालिसिस देखें आप. मैं आपको बता रहा हूं, इससे पहले कि हमारा बच्चा भी इस पार्ट ऑफ तूफान का हिस्सा बन जाए, उससे पहले उसको इंटेलेक्चुअल वॉरफेयर की गोलियां दी जाएं और बंदूक बना के दी जाए कि भैया तू एक बहुत बड़ी फाइट का हिस्सा है. तू अपने दौर का इंसान नहीं है, तू अगले 100 साल का इंसान है. तू अपने दौर का मुसलमान और इन्फ्लुएंस नहीं है, 1000 साल का इन्फ्लुएंस है. तू इमाम गजाली है, तो अली बिन अबी तालिब है. तू 1400 साल तक भी तेरे किए गए काम कोट करके लोग अपनी जिंदगी संवारेंगे. ठीक है, आप खुद सोचना, इनमें से एक लीडर उठा के देखें अभी भी, अपने अगले 10 साल इनको नहीं कोई याद रखेगा. पिछले 10 साल कौन सा बंदा हमें याद है? ये तो औकात है इस दूसरे फलसफे की. अल्लाह ने बरकत ही नहीं रखी हुई, अल्लाह ने अपने काम में बरकत रखी हुई है. सो द प्रॉब्लम इज वेरी easy to solve if you look at it in a long term perspective. कि हाँ जी, हम गटर में पैदा हुए, ठीक है, गटर से निकलने के लिए रास्ते बहुत हैं, मगर सारे के सारे लॉन्ग टर्म में. नीचे से और खोदोगे तो नीचे और गंद निकल आएगा. सो लेट्स जस्ट गो टुवर्ड्स सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन स्ट्रेटजी. और मेरा वही काम है
کہ اگلی 100 سالوں کے پلان جب تک ہم لاک نہیں کرتے تب تک ہم نے اپنا حصہ اسلام میں نہیں ڈالا. تلوار سے آج اگر خلافت آ جائے, میں اور آپ لڑ کے من نہیں خلافت لے آئیں, 35 منٹ بعد خلافت ختم ہو جانی, ہمیں بھی پتا ہے کوئی بچہ بچے گا ہی نہیں جو کہ پاکستان میں رہنا چاہے گا, کیونکہ جو سینٹرلائز اسلام کی اس وقت 2 نمبر ڈیفینیشن دے دی ہے وہ اللہ نہ کرے نافذ ہو جائے پاکستان پہ. اس میں تو وہی آئیسس کیا ہے, آئیسس ایگزامپل ہے نا, سینٹرلائزڈ ڈیفینیشن آف اسلام. آئیسس نے کیا کیا, پھر داعش نے کیا کیا, اجاڑ کے رکھ دیا, مسلمانوں کو مارنے بیٹھ کے, اسرائیل بغل میں بیٹھا کہ لگا رہا ہے, اتنا تو بڑا بدماش تھا تو جا کے کڑی لگا دیتا. نو, سینٹرلائز کور کے اندر کیڑا لگا ہوا ہے, ماننا پڑے گا. سو وی نیڈ ٹو گیٹ دیٹ انٹلیکچوئل کور ہائی. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا نا, میں کم بتاؤں, کم از کم 30 یا 40 میجر ایگزامپلز ہیں میرے پاس کہ جو کہ اسلام میں یوتھ نے اپنے آپ کو موبلائز کیا. سب سے پہلے اپنے ذہن کو وسعت دی ہے, اس کے بعد کتابیں لکھی ہیں, کام کیے ہیں, اپنے طور کے اوپر بیہیویئر اپلائی کیا ہے, اور 300-400 سال تک مستحکم ہوئی ہے انسانی زندگی, چاہے غیر مسلموں کی بھی تھی ان کے اندر. یہ امت مسلمہ کی بات بتا رہا ہوں, اسی پلانٹ کی ہسٹری بتا رہا ہوں, نبی اسلام کے کافی 100 سال بعد کی بات بتا رہا ہوں. کر کے دکھایا مسلمانوں نے, ہم بھی کر سکتے ہیں. وی کین. کوئی پر نہیں لگے ہوئے تھے ان لوگوں کے, وہ بھی انسان ہی پیدا ہوتے ہیں, ہم بھی انسان پیدا ہوئے. وی جسٹ نیڈ کانشیس پیرنٹنگ اینڈ کانشیس ٹیچنگ. یو تھاٹ بلڈنگ, کیریکٹر بلڈنگ. میں بس یہ دو چیزیں میرا پلان ہے کہ تھاٹ بلڈنگ کر دو, کیریکٹر بلڈنگ کر دو. اگر 15 سال بچہ ٹپ گیا نا, 15 سال, اور آپ نے کیریکٹر بلڈنگ نہیں کی تھی, تو خدا کو ایٹ لیسٹ تھاٹ بلڈنگ کر دو. اور اگر نہیں 15 سال سے نیچے ہے تو یہ دونوں کام آپ کو ایز اے ٹیچر, ایز اے مدر, ایز اے فادر, ایز اے بگ بردر ہر وقت کرنے پڑیں گے. اور ون نہیں ملکر کیا ہے کہ جب بھی آپ دیکھیں گے, لوگ آپ کو دیکھیں گے تو آپ کے کیریکٹر کے تھرو دیکھیں گے کہ اپنے طور پہ جو کچھ بھی کر سکتا ہے ایز این انڈیویجول, وہ نہیں ملکر بھی پریکٹس کر رہا ہے. جدھر کوشش کر سکتا ہے چھلانگ بھی لگا رہا ہے, جدھر نہیں کر سکتا وہاں پولیس بلا لیتا ہے, مگر خالی پولیس نہیں بلاتا, اس کے ہوتے ہوئے بھی ایک پولیس ہی کی کیفیت آتی ہے اس کے آس پاس. اور ہر لڑکے کو پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, 50 ایسے کام ہیں جو میں غلطی روک سکتا ہوں, ہمیں پتا ہے 100 ہیں ایسے کام. ہفتے ہم تو پاکستانی ہیں, ہمیں تو دن کے 1000 ایسے کام ملتے ہیں, ہمارے سامنے ہوتے ہیں, ہم نہیں روکتے, چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. میں نے نا ایک لیڈرشپ کا نا ٹیسٹ لیا, ایک انٹرویو لیا تھا, میں بس یہ بات ختم کروں. جس سسٹم کی بات کر رہے ہوتے ہیں بیسیکلی, عام طور پر آپ بھی بات کرتے ہیں, سب لوگ بھی بات کرتے ہیں, اس کے بعد اگلا کوشچن کیا جاتا ہے کہ آپ نے جو سسٹم بلڈ کیا صاحب وسلم نے, وہ 30 سال ہی چلا نا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کے بعد وہ سسٹم ختم ہو گیا. پھر 1400 سال بعد آپ ایک 30 سال چلا ہوا سسٹم لے کے آ رہے ہیں. اس سے بہتر یہ نہیں کہ ہم رومنس کا سسٹم لے کے آئیں جو 1000 سال چلا تھا, اور اس طرح کے آرگومنٹ سے ہوتے ہیں. یہ آرگومنٹ جو ہے نا اتنا, کوئی میں آپ کو آسان کر کے دیتا ہوں کہ جس کو نہیں نہ پتا کہ سسٹم کیا ہے تو اس کو یہ بات کرنی موزوں لگتی ہے. جس کو پتا ہے سسٹم کہتے کس کو ہیں, عباسی خلیفہ تک, ایکچولی عباسی بھی میں جلدی بتا رہا ہوں, اس کے بعد بھی تقریباً 750 پونے 700 کر لیں تو بھی سیف سائڈ, کیونکہ مجھے 1-2 نمبر خلیفہ نظر آ رہا ہے ایک اور, جس نے آ کے صحیح کر کے سسٹم کی بنیادیں کھیڑی ہیں. مگر اگلے 750 سال تک, حضرت علی کے بعد کی بات بتا رہا ہوں, 750 سال تک سسٹم تو نہیں بدلنے دیا کسی بھی خلیفہ نے. جتنے مرضی بڑے وہ آئے تھے بدماش, حجاج بن یوسف ٹائپ کے بھی, وہ اصول تو نہیں بدل سکا شریعہ کے. خود سوچیں, یہ کس نے کہا کہ 30 سال چلا سسٹم؟ سسٹم نہیں 30 سال چلا, سسٹم 750 سال چلا ہے ہمارا. اور میں بھی بتاؤں اس سے بھی آگے چلا ہے. میں ویسے بتا رہا ہوں کہ ایک اکیڈیمک آرگیومنٹ آئے گا کہ نہیں یو آر مسنگ آؤٹ کے میجر ریفارمز کرنے کی کوشش کی تھی انہوں نے, یورپین فلسفی امپورٹ کی تھی. یا ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں, چلے 700 سال چلا, ہاں جی, کوئی ایک بھی ایسی اسٹیپولیشن نہیں تھی جو کہ علی کے دور کی حدود کے اندر ہو, اور جو چینج کی وہ بعد میں انہوں نے آ کے. تو سر پھر اس کو خلافت کیوں نہیں کہتے ہم لوگ؟ مطلب ہم نے تو بچپن سے یہی سنا کہ جی خلافت 30 سال تھی, حدیث مبارکہ بھی ہیں اس پہ, پیشن گوئیاں بھی ہیں کہ 30 سال خلافت رہے گی. نہیں, خلافت کا لفظ جو ہے نا, خلافت کا لفظ اور ملوکیت کا لفظ, وہ چوزنگ دا گورنر کے اوپر ہے. رننگ دا گورننس تھرو دا لاز اینڈ لیجسلیشن, یہ ہوتا ہے سسٹم. چوزنگ دا گورنر, بادشاہ نجاشی تھا, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تعریف کی اس کی. اگر ایک بادشاہ بھی اللہ تعالیٰ کا نظام لے کے آتا ہے تو ہم یہ تو نہیں کہیں نہیں بادشاہ سلامت ہے, ہم تو نہیں مانتے. کیوں نہیں مانتے بھائی؟ میں تو یہ تو کہا ہے ڈیموکریسی بھی اگر مومنین کے ہاتھ میں آ جائے تو خیر ہے, میں مان لوں گا اس کو. یار مورسی کی کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ مورسی کو صحیح جگہ مل گئی تھی, ڈیموکریسی ملی تھی نا اس کو, اس نے اگلا اسٹیپ نہیں لیا. بس ڈیموکریسی اٹسیلف کی کوئی فلسفی تو ہے نہیں نا. اگر مومنین سارے جو دنیا میں بیٹھے تو خیر ڈیموکریسی کے تھرو لیں, وہ لے کے نہیں آئیں گے, مگر آپ بھی گئی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ وہ سسٹم نہیں بدلیں گے. اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں, جب قرارداد میں کافی پڑھتے ہیں, 1973 کا آئین پڑھتے ہیں, تو آپ کو صاف سمجھ رہے تھے کیا دونوں بھی کھیل رہے تھے, کون بیوقوف مولوی تھے اس ٹائم پہ. آپ نے 1935 کا ایکٹ تو بدلا نہیں, آپ 1973 کے آئین کو چارٹ میں بیٹھ کے, اور وہ بھی ایبسٹریکٹ ٹرمینالوجی جس کے اندر چور میتھڈ سارے کے سارے موجود ہے. قرارداد مقاصد دنیا کی سب سے ایبسٹریکٹ رپورٹ, سوچیں تو صحیح. اگر اتنے جس نے بھی بنائی تھی سر, مودودی صاحب نے تو نہیں بنائی تھی. اگر مودودی صاحب نہیں بنائی ہو تو مودودی صاحب کو نبی تو نہیں ہے. اگر انہوں نے کچھ اسٹنٹ مارا تو مانیں گے یار ان سے بھی غلطی ہوئی ہے. میں تو ایک بات مودودی صاحب پہ ایک اور بات بھی کر دوں, یہ جماعت اسلامی والے جب بھی مجھے بھی کہتے ہیں نا کہ مودودی صاحب نے رجوع نہیں کیا تھا اور وہ ہردرمی میں, تو میں کہتا ہوں ہاں نہیں کیا تھا, انہوں نے ساری عمر غلطی کی تھی. مودودی کوئی نبی تو نہیں ہے. اگر انہوں نے رجوع کر لیا تھا تو اللہ کا کرم ہو گیا تھا, بچت ہو گئی. نہیں کیا تھا تو وہ پھر اینڈ میں غلطی پہ اس والی غلطی کے اوپر ہی انہوں نے پھر رحلت فرمائی. میں کیا کہہ سکتا ہوں, میں سسٹم کو تو نہیں مانتا اس لیے کہ مودودی صاحب نے مان لیا تھا. میں مودودی صاحب کا کوئی میرا نبی تو نہیں ہے مودودی. جو سسٹم غلط ہے غلط ہے, چاہے مودودی کرے یا نہ کرے.
ٹھیک ہے. تو اس بارے میں بات نہیں ہو رہی. دا پوائنٹ از اس وقت بھی ایک امیلگمیشن تھی قرارداد مقاصد. آپ پڑھیں نا, خود پڑھیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یار یہ کسی صحابی نے ماننی تھی. یہ کیا بات ہے کہنا, سمجھاؤ مطلب سمجھاؤ. ہر بندہ اپنی مرضی کا مطلب نکال سکتا ہے اس میں سے. تو 73 کے آئین کے اندر جی سوال کرنے کا آپ نے بات کی تھی کہ ہم لوگ جمہوریت سے بھی اسلامی نظام آ سکتا ہے, تو پھر ہم جماعت اسلامی کو کیوں نہ سپورٹ؟ نہیں سر, میں نے نہیں کہا جمہوریت سے نظام اسلام آ سکتا ہے. یاد ہے میں نے کہا اگر مومنین ڈیموکریسی بھی اپلائی کریں گے تو میں مان لوں گا. ڈیموکریسی کے تھرو اسلامی نظام نہیں آئے گا. مگر اگر مومنین پاکستان 25 کروڑ مومنین کا ہوتا ہے اور کہتا ہے ہم نے ڈیموکریسی ٹرائی کرنی ہے, تو میں کہتا ہاں چلو ٹھیک ہے, پھر سارے مومنین ہیں, آپ کو پتا ہے کہ کون سا صحیح بندہ کون سا غلط بندہ ہے, چلو کر لیتے ہیں. فلسفہ چیک کر سکتا ہے نا, آپ اس کا عمل چیک کر سکتے ہیں, آپ اس کی کوتاہیاں دیکھ سکتے ہیں. ڈیموکریسی اٹ سیلف کی کوئی فلسفی نہیں ہے. اگر مومنین کے پاس پہنچے گی تو چلو اپلائی کر کے دیکھ لیں گے, مگر اگر منافقین کے پاس پہنچے گی تو بہت بڑی پاور دے رہے ہیں آپ منافقین کو. ابھی یہی تو حالات ہے. آپ کسی ایک محکمے میں جا کے دیکھیں, کیوں ہم پاکستانی کیوں ایک دوسرے جھوٹ بول رہے ہیں. کسی ایک محکمے میں جا کے دیکھیں. میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں میرے اوپر ڈیتھ تھریٹس ہیں اور میں ایف آئی اے کالنگ کر رہا ہوں, کوئی کال نہیں اٹھا رہا. پولیس کے میں نے 2 بندے کے اوپر کیس کیا. میرے جو پچھلی آئی ٹی کمپنی تھی 15-20 لاکھ روپے لے کے غائب ہوئے میں. پولیس میں گیا ہوں کہ بھیا کچھ کرو, پولیس رپورٹ ہی ایف آئی آر ہی نہیں کاٹ رہی. ہر محکمے میں جدھر جاؤں مجھے پتا ہے کہ یہ بندہ انفرادی طور پہ ابو جہل ہے. ویٹ کر رہا ہے کہ بس بہانے سے بولتا رہتا ہے کہ ہنٹ کرا رہا ہے کہ پیسے کب دیں گے. ہنٹ کرائی جاتے ہیں, مجھے پتا ہے, اور میں منہ پہ بول دیتا ہوں. آپ کو پتا ہی ہے کہ میرے زبان رکتی نہیں ہے. میں کہتا ہوں سر اگر ہم نے رشوت مانگنی کھل کے مانگے, کیونکہ میں کھل کے نہ کرتا ہوں نا آپ کو, تاکہ یہ چڑیا تو مرے ایک دفعہ. میرے پیسے کروڑوں بھی ہوتے تو میں چھوڑ دیتا کہ 1 روپیہ رشوت نہیں دوں گا میں آپ کو.